بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ابھی کی بریکنگ نیوز ہے کہ انڈیا اور چین کے بیچ میں بھاری جھڑپ ہوئی ہے, اور جو ہے چینی فوجیوں نے, بلکہ انڈیا کے میڈیا کے مطابق انڈیا کے جو فوجی تھے وہاں پہ ان کو واپس جانا پڑا, بھاگنا پڑا, اور چینی فوجیوں نے کئی جو انٹرنیشنل نیوز ہے اس میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے, سیٹلائٹ سے بھی تصویریں لی ہیں کہ بہت زیادہ جھڑپ ہوئی ان کی آپس میں اور انڈیا کی فوج کو پیچھے جانا پڑا. اور دوسری بات یہ کہ وہاں پہ ایک علاقہ ہے جو چین کہتا ہے میرا ہے, انڈیا کہتا ہے میرا ہے, تو وہ بیچ میں ایک علاقہ ہے, چینی فوج جو ہے وہاں پر آ گئی ہے اور وہاں پہ جا کے انہوں نے مورچے تک بنا لیے ہیں. تو اس وقت چین کا اور بھارت کا بہت ہی زیادہ اس وقت جنگ کا خطرہ ماحول بن چکا ہے, اور یہاں تک انٹرنیشنل میڈیاز کا میں دیکھ رہا تھا ان کا کہنا ہے کہ جو بھارتی فوجی ہیں وہ جو ہے وہاں پہ کچھ چینی فوجیوں کے پاس بھی جو ہے ان کے کچھ اسلحہ اور یہ چیزیں ان کے ہاتھ میں آ گئی ہیں, بلکہ بھارتی میڈیا کا یہ بھی کہنا ہے کہ چینی فوج جو اندر اندر سرنگیں بنا رہا ہے جو بھارت کی طرف جو ہے وہ یہاں تک انٹرنیشنل میڈیا بھی یہی کہہ رہا ہے. تو بہرحال ابھی انڈیا کا اور چین کا جو ہے وہ بہت زیادہ جنگ کا خطرہ ہو چکا ہے, اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. میں نے کہا آپ تک اپڈیٹس دیں, اور یہ ہے کہ باقی دیکھیں ابھی حالات کے کہاں پہ پہنچتے ہیں, کیونکہ کافی ایک ہفتے سے یہ معاملات چل رہے تھے کہ چین کے چھوٹے چھوٹے مسئلے شروع ہو گئے تھے. پہلے بھارت نے فوج اپنی زیادہ کھڑی کر لی, چین نے اس سے زیادہ کر لی, پھر آج جو ہے اس میں جھڑپ ہوگی. انٹرنیشنل جو ہے میڈیا میں ٹاپ 10 کی یہ نیوز بن چکی ہے اس وقت, بھارت کی اور چین کی جو آپس میں ان کی جھڑپ شروع ہوئی ہے. بہرحال اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ اسی طرح کی نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.